مغز ہے، اپنے ہاتھوں کو اٹھا لیجئے، اپنے سروں کو جھکا لیجئے، اپنے ذہنوں کو دنیاوی خیالات سے پاک کیجئے، آئیے اپنے رب کے حضور۔ یکم محرم الحرام شب جمعہ، مبارک گھڑیوں میں مل کر دعا کرتے ہیں، ہو سکے تو آنسو بہائیے، ندامت بھرے آنسو اللہ کی بارگاہ میں بڑے مقبول ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا اللہ یا رحمان یا رحیم۔ اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا حساب الميزان۔ اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من الشيطان، يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، ربنا لا تؤاخذنا، اللهم ربنا لا تؤاخذنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد، إنك على كل شيء قدير۔ اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة۔ اے ڈوبتوں کو بچانے والے، اے بے قصوں کی دستگیری کرنے والے، اے گناہگاروں کی مغفرت فرمانے والے مولا، تیرے گناہگار بندے ہاتھ اٹھائے سر جھکائے مبارک گھڑیوں میں تیرے دربار میں حاضر ہیں۔ اے اللہ ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ہمارے چھپ کر کیے ہوئے گناہ بھی معاف فرما دے، ہمارے اعلانیہ گناہ بھی معاف کر دے۔ اے اللہ ہماری بے شرمیاں معاف فرما، ہماری بے حیائیاں معاف فرما، اے سب سے بڑے معاف کرنے والے، آج تجھ سے معافی مانگنے آئے ہیں مولا، معاف فرما دے۔ اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی یا کریم فاعف عنا یا غفور۔ اے اللہ ہمارے ماں باپ کی بھی مغفرت فرما دے، ہمارے ماں باپ کے گناہ معاف فرما۔ اے اللہ ہمارے بھائی بہنوں کو بخش دے، ہمارے گھر والوں کی مغفرت فرما دے، ہمارے رشتے داروں کی مغفرت فرما، ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، ہم سے محبت کرنے والوں کو بخش دے۔ اے اللہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری امت کی بخشش فرما دے۔ اے کریم ہمیں نیک بنا دے، پرہیزگار بنا دے، والدین کا فرما بردار بنا دے۔ اے اللہ سچا پکا عاشق رسول بنا دے، تیرا خوف عطا کر دے، تیرے خوف سے لرزنے والا دل عطا کر دے، تیرے خوف میں بہنے والی آنکھیں عطا کر دے۔ اے اللہ ہمارا دل نمازوں میں لگا دے، ہمیں خشوع و خضوع نصیب فرما، ہمیں سجدوں کی لذت عطا کر دے، تلاوت قرآن کا شوق عطا کر دے، ہماری زبان درود پاک سے تر رہا کرے، فضول باتوں سے بچا لے، برا دیکھنے سے بچا لے، برا سننے سے بچا لے، برا بولنے سے بچا لے، برا سوچنے سے بچا لے، برے خیالات سے بچا لے، برے خاتمے سے بچا لے، برے فیصلوں سے بچا لے۔ اے اللہ دنیا میں بھی خیر اور آخرت میں بھی خیر ہمارا مقدر فرما دے، یہاں بھی عیب
چھپائی رکھنا، وہاں بھی عیب چھپائی رکھنا، یہاں بھی بات بنائی رکھنا، وہاں بھی اے اللہ اپنے اچھوں میں ہم سب کو اٹھانا۔ اے رب کریم، اے رب کریم، ہم سب کو زوال نعمت سے بچا لے، حاسدوں کے حسد سے بچا لے، بد نظروں کی بد نظری سے بچا لے، شیطان کے شر سے بچا لے، جادو ٹونے آسیب سے بچا لے، زمینی اور آسمانی بلاؤں سے بچا لے، زلزلوں طوفانوں وائرسوں سے بچا لے۔ اے اللہ، اے اللہ، ہم سب کو یہاں بھی امن چین سکون عافیت عطا فرما، آخرت میں بھی ذلت و رسوائی سے محفوظ فرما۔ اے کریم، ہم سب کے ایمانوں کی حفاظت فرما، ہم سب کے ایمانوں کی حفاظت فرما، اپنا ایمان سلامت لے کر۔ اے اللہ، یوم عمر فاروق ہے، انہی کی دعا تیرے دربار میں کرتے ہیں، یہ دعا ہم سب کے حق میں قبول فرما۔ اللہم ارزقنا شہادتا فی سبیلک، اللہم ارزقنا شہادتا فی سبیلک، واجعل موتنا فی بلد حبیبک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اے اللہ، ہمیں ایمان والی، عافیت والی، مدینے والی، شہادت والی، روزے والی، سرکار کی دید والی موت عطا فرما۔ جنت البقیع ہم سب کا مقدر فرما، جنت الفردوس میں پیارے آقا کا پڑوس عطا فرما۔ جب تک زندہ رہیں، ہر سال، سال میں کئی کئی بار نبی پاک کے در دولت کی حاضریاں عطا فرما، اور جب وقت آخر ہو مولا، مدینے کی موت ہمارا مقدر فرما۔ اے رب کریم، اے رب کریم، کئی بیمار آئے ہوں گے، کئی پریشان حال آئے ہوں گے، اے اللہ، کوئی کس مصیبت میں ہے، کوئی کس پریشانی میں ہے، بڑی امید لیے آیا ہے۔ اے کریم، جو آج یہاں موجود ہیں، جو انٹرنیٹ کے ذریعے سوشل میڈیا پر موجود ہیں، بعد میں یہ سلسلہ دیکھیں، اے اللہ، سب کے اٹھے ہوئے ہاتھ ہیں، تیرے بندے ہیں، تیری بندیاں ہیں، تجھ سے نہ مانگے تو کس سے مانگے؟ اے کریم، آج سب کی جھولیاں بھر دے، سب کی مرادیں پوری کر دے، مشکلیں، پریشانیاں، بیماریاں گھر چھوڑ آئے ہیں، گھر واپس جائیں تو خوشخبریاں منتظر ہوں۔ اے مصیبتوں کو ٹالنے والے، بیماریوں کو دور کرنے والے، بے قراروں کو قرار دینے والے، آج ہم سب کی جھولیوں کو بھر دے، بیماریاں دور فرما دے، قرض داریاں دور فرما دے، بے روزگاریاں دور فرما دے۔ اے اللہ، خوشحالی عطا کر دے، سکون عطا کر دے، قرار عطا کر دے۔ اے رب کریم، جو جو ہمارے حق میں بہتر ہے عطا فرما، جو حق میں بہتر نہیں اس کا خیال بھی ہمارے دل سے نکال دے۔ اللہم ربی یسر ولا تعسر وتمم علینا بالخیر یا فتاح وبک نستعین۔ دنیا میں ہر آفت سے بچانا مولا، عقبا میں نہ کچھ رنج دکھانا مولا، بیٹھوں جو در پاک پیغمبر کے حضور، ایمان پہ اس وقت اٹھانا مولا، ایمان پہ اس وقت اٹھانا مولا۔ اے اللہ، ہماری دعوت اسلامی کو ترقیاں اور عروج عطا۔ قبلہ امیر اہل سنت، تمام علماء اور مشائخ اہل سنت اور ہمارے والدین کا سایہ ہم سب کے سروں پر قائم و دائم فرما۔ ببرکت ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ صلی اللہ علی النبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ جب دمِ واپسی ہو یا اللہ، سامنے ہو روضہ رسول اللہ، اور لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ پانی دے۔